अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं आज फिर एक और वीडियो लेके आई हूँ जो कि कुरान और अहादीस की रोशनी में मौजूद है। मेरी वीडियो का टाइटल है वालिदैन की खिदमत और वालिदैन का मुकाम इस्लाम की रोशनी में। दरअसल हमारे माशरे में ये देखा जा रहा है कि वालिदैन के हकूक़ को बहुत ज़्यादा जो है वो नज़रअंदाज किया जा रहा है। इसलिए मैंने इस चीज़ को ज़रूरी समझा कि मैं वालिदैन के हकूक़ पे भी अब वीडियो बनाऊं। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो व्यूअर्स मेरे चैनल पे न्यू हैं वो मुझे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। इंसान की ज़िंदगी से जो हकूक़ मुतल्लिक़ हैं उनमें कुल 3 किस्में हैं। एक है हकूक़ अल्लाह, एक है हकूक़ नफ्स और एक है हकूक़ इबाद। ठीक है, सबसे पहले आता है हकूक़ अल्लाह। हकूक़ अल्लाह में नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इबादत का एक पूरा बाब शामिल होता है, जिस पे भी मैं इंशाल्लाह वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। उसके बाद आता है हकूक़ नफ्स, यानी कि इंसान की अपनी ज़ात, इंसान का अपना नफ्स, अपने जिस्म की ज़ाहिर निगदाशत और इसके अलावा इसकी हिफाजत से लेके तहज़ीब नफ्स और दुरुस्तगी का पूरा निज़ाम जिसमें शुमार होता है। उसके बाद आता है हकूक़ इबाद, और हकूक़ इबाद में सबसे पहला हक़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है हम पे, और उसके बाद फिर हमारे नस्बी और खूनी रिश्तों का दर्जे आ जाते हैं, जिसमें माँ बाप, बेटे बेटियाँ, भाई बहन और दीगर जो है हमारे अजीज़ व अक़रबा शामिल होते हैं, उनके हकूक़ होते हैं। ठीक है, वो एक दर्जा बंदी होती है। लेकिन इससे सबसे पहले जो हमारे पे हक़ है वो हमारे माँ बाप का होता है, जो कि आजकल देखा जा रहा है कि वालिदैन के हकूक़ का खातिर ख्वाह ख्याल रखना तो दूर की बात, उनकी जो है ना वो नाफरमानी और उनका हुक्म बजा ना लाने को एक तरह का फ़ैशन कंसिडर किया जा रहा है, और उनको बिल्कुल भी आजकल की जनरेशन को या लोगों को इस बात का बुराई का एहसास तक नहीं होता कि वो ये क्या कर रहे हैं। ठीक है, इसलिए मैंने सोचा है कि मैं आज की वीडियो बनाऊँ जिसमें मैं कुरान और अहादीस की रोशनी में आपको बता सकूँ कि वालिदैन का जो है वो रुतबा क्या है। आज मेरा इस टॉपिक पे जो है वालिदैन के साथ साथ सबसे पहले माँ का ज़िक्र होगा, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह जो है वो मैं बाप के मुकाम के बारे में भी बताऊंगी। ठीक है, जो है वो अल्लाह ताला और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा जो हमें अदब व एहतराम और हुस्न सलूक के हक़दार हैं वो हमारे वालिदैन ही होते हैं। कुरान अज़ीम में जो है वो बेशतर मुकामात पर अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत के साथ साथ माँ बाप के साथ हुस्न सलूक और खुश अखलाक़ी और जो है वो अच्छा मामला करने का दर्स दिया है, और ये कहा है कि अपने ताअत और शुक्रगुज़ारी के साथ साथ वालिदैन के ताअत और शुक्रगुज़ारी का भी जो है वो आप हमें तलकीन की है इसको कि वालिदैन की भी अताअत की जाए। ठीक है, अब मैं आपको बताती हूँ कि कहाँ कहाँ पे जो है वो वालिदैन की फरमाबरदारी के बारे में कहा गया है। सूरत निसा में जो है वो मौजूद है आयत नंबर 36 में, और तर्जुमा इसका, और अल्लाह की बंदगी करो और किसी को इसके साथ शरीक ना ठहराओ और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। सूरत अल-बकरा में है, और इस वक्त याद करो जब हमने इसराइल से अहद लिया कि अल्लाह के सिवा किसी को ना पूजो और माँ बाप के साथ भलाई करो। सूरत बनी इसराइल में है, और तुम्हारे रब ने हुक्म फरमाया कि इसके सिवा किसी को ना पूजो और माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो। ये देखिए बेशतर जगह पे अल्लाह ताला ने अपनी फरमाबरदारी के साथ साथ माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने का भी कहा है। इसी से आप लोग ये साबित होता है कि जहाँ जहाँ हमें जो है वो अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करनी है, अल्लाह ताला का हुक्म मानना है, वहाँ हमें अपने माँ बाप की भी फरमाबरदारी करनी है। और जहाँ जहाँ पे ये ज़िक्र भी है कि शिर्क कहा गया है अल्लाह ताला के साथ किसी और को शरीक ठहराना, और ये सबसे बड़ा गुनाह करार दिया गया है, वैसे ही जो है वो माँ बाप की नाफरमानी को भी कबीरा गुनाह में ही कंसिडर किया जाता है। जैसे कि शिर्क है, फिर वालिदैन की नाफरमानी है, ज़ना है, कत्ल है, ये गुनाह कबीरा है, और इसीलिए ये जो वालिदैन की नाफरमानी है वो गुनाह कबीरा में ही शुमार होती है। यहाँ से भी हमें जो है वो पता चल गया। इसके अलावा जो है वो इमाम मोहम्मद गज़ाली फरमाते हैं कि औलाद को चाहिए कि वालिदैन की बात तवज्जो से सुने। माँ बाप जब खड़े हों तो उनके लिए एहतरामन खड़े हो जाए, जब वो किसी काम का हुक्म जो है वो दे तो फ़ौरन बजा लाए। इन दोनों के खाने पीने का इंतज़ाम करे और नरम दिली से इनके साथ आजिज़ी का मामला करे, और अगर कोई बात बार बार कहे तो इनसे इकतार ना जाए, इनके साथ भलाई का सलूक करे और इन पर एहसान ना जतलाए।
وہ کوئی بھی کام کہیں تو اسے پورا کرنے میں کسی قسم کی شرط نہ لگائے، مطلب کسی قسم کا انتظار نہ کرے، یہ نہ کرے آپ میرے لیے یہ کریں گے تو میں آپ کا یہ کام کر دوں گا، اور اس کی طرف حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھے اور نہ ہی کسی معاملے میں ان کی نافرمانی کرے۔ یہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمیں والدین کی جو ہے وہ کتنی زیادہ تلقین کی گئی ہے کہ والدین کے ادب و احترام کا کتنا زیادہ جو ہے وہ خیال رکھنا ہے۔ ایک قرآن کی جو ہے وہ آیت میں یہ بھی ہے کہ والدین کو اف بھی نہ کرو، ٹھیک ہے، بالکل بھی اف نہ کرو، اور جب وہ بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو ان سے حسن سلوک سے پیش آؤ۔ اچھا جی، اب میں آپ کو جیسے کہ بتایا تھا کہ میں آج جو ہے وہ سب سے پہلے ذکر کروں گی ماں کے رتبے کا، پھر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں باپ کے رتبے کا کروں گی، تاکہ جو ہے وہ دیکھنے والوں کو کنسیپٹ کلیئر ہو جائے کہ ماں باپ کے رتبے کا کتنا زیادہ جو ہے وہ مقام ہے ہمارے دین میں۔ اگر ہم دین پہ چلیں گے تو ہی ہم معاشرے میں بھی اپنا مقام بنا سکیں گے، ٹھیک ہے۔ قرآن میں ہے، ہم نے انسان کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ اس کی ماں نے اسے درد کے ساتھ اٹھائے رکھا، اسے تکلیف کے ساتھ پیٹ میں محفوظ رکھا اور تکلیف کے ساتھ ہی اسے جنم دیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، سب سے پہلے قرآن پاک میں ماں باپ دونوں کا ذکر اکٹھا کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ماں کا ذکر بطور خاص فرمایا ہے، کیونکہ اس کا تعلق اولاد کی پیدائش سے پہلے کا ہوتا ہے۔ یہ وہ پیدائش سے پہلے کا وقت ہے جو وہ تکلیف 9 ماہ اپنے پیٹ میں برداشت کرتی ہے، اور وہ تکلیف جو وہ پیدائش کے وقت بھی برداشت کرتی ہے، جو وہ مشقت اٹھاتی ہے، وہ کوئی بھی اور رشتہ نہیں اٹھاتا، کوئی بھی اور تعلق نہیں اٹھاتا۔ اس سے اللہ پاک نے ماں کا جو ہے وہ مقام بہت زیادہ بلند رکھا ہے، اور کہا ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جو ہے وہ پیدائش کے وقت اور پیدائش سے پہلے 9 ماہ جو وہ تکلیف برداشت کرتی ہے، وہ کوئی بھی رشتہ برداشت نہیں کرتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ خاص رتبہ ماں کے جو ہے وہ اس میں ڈالا ہے۔ ماں ایک ایسا ہیرا ہے جو کبھی بھی خریدنے سے حاصل نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم نے عظیم تحفہ ماں کے روپ میں ہی دیا ہے۔ ماں کا غصہ وقتی طور پہ تو آپ دیکھتے ہوں گے ہوتا ہے، لیکن وہ ایسا غصہ ہوتا ہے جو فوراً ضائع بھی ہو جاتا ہے۔ ماں کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے۔ ماں ایک ایسی ہستی ہے جو ایک بار کھونے سے دوبارہ حاصل نہیں ہوتی۔ ماں کی عزت کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ ماں کی ممتا لافانی ہوتی ہے۔ بچے کی پہلی درسگاہ بھی ماں کی گود ہی ہوتی ہے۔ ماں کی قدموں تلے جنت ہوتی ہے۔ ماں کا سایہ خدا کی رحمت ہے۔ ماں باپ کی عزت کرنا، ادب کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر ہم ماں باپ کی عزت اور ادب کریں گے تو انشاءاللہ جنت کا دروازہ ہمارے لیے کھلا رہے گا۔ ایک اور واقعہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک بار جو ہے وہ ایک آدمی حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور فرمایا کہ مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری ماں کا۔ اس نے یہی کویسچن دوبارہ ریپیٹ کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا کہ تمہاری ماں کا۔ تیسری بار پوچھنے پہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں کا، اور چوتھی بار پوچھنے پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے باپ کا۔ تو یہاں سے ہم یہ دیکھ لیں کہ والدین میں بھی 3 جو ہے وہ درجہ ماں کے اس میں جاتا ہے اور 1 درجہ باپ کے اس میں آتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی مشقت ماں برداشت کرتی ہے اپنے اولاد کے لیے، وہ شاید ہی کوئی اور رشتہ یا کوئی اور جو ہے وہ آپ کا کوئی اور احساس کرے یا وہ کوئی مشقت برداشت کرے۔ اور مرد کی زندگی میں بھی سب سے پہلا جو حق ہے وہ ماں کا ہے۔ جیسے عورت کی زندگی میں سب سے پہلا حق اس کے شوہر کا دیا گیا ہے دین کی طرف سے، تو اس طریقے سے مرد کی زندگی میں سب سے پہلا جو رتبہ ہے وہ اس کی ماں کا ہوتا ہے۔ ماں جیسی جو ہے وہ ہستی دنیا میں ہمیں نہیں مل سکتی، کیونکہ یہ جو درد، ہماری تکلیف، ہمارے جو جذبات ہیں وہ ہماری ماں ہی سمجھتی ہے، کیونکہ ہماری ماں کے ساتھ ہمارا تعلق اس دنیا میں آنے سے پہلے کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ رشتہ ہوتا ہے جو کہ اور کوئی اس وقت اور کسی کو وہ چیز فیل نہیں ہو رہی ہوتی، وہ چیز محسوس نہیں ہو رہی ہوتی جو ماں کو محسوس ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ 9 ماہ جس میں ماں کے پیٹ میں اولاد موجود ہوتی ہے، اور ماں کے جو ہے وہ کھانے کے ساتھ وہ بھی کھا رہی ہوتی ہے، اس کے رونے کے ساتھ وہ بھی رو رہی ہوتی ہے، اس کے خوش ہونے کے ساتھ وہ بھی خوش ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ایک بہت زیادہ کنیکشن جو ہے وہ آپ سائنسی طور پر بھی دیکھیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ عورت کا یعنی کہ ماں کا اپنے بچے کے ساتھ کنیکشن اس لیے بھی زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ عام باقی لوگوں کے نسبت بہت زیادہ پہلے سے، مطلب 9 ماہ پہلے ہی اس کا آپس میں ان کا کنیکشن ہوتا ہے، جو کہ باہر کی دنیا میں کسی اور تعلق کے ساتھ نہیں ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی میری
میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں باپ کے رتبے کا، باپ کے مقام کا بھی ذکر کروں گی۔ بس دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی جو ہے وہ والدین کو ہمارے سر پہ سلامت رکھے، ہم سب کی والدہ کو ہمارے سر پہ سلامت رکھے، اور جن کی والدہ اس دنیا سے جو ہے وہ رخصت ہو چکے ہیں ان کو جو ہے وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔